अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, पाकिस्तान की तारीख में 1971 का साल एक ऐसा वक्त है जब मुल्क को सबसे बड़े बहरान का सामना करना पड़ा। ये वो वक्त था जब पाकिस्तान दो हिस्सों में बंट गया और मशरकी पाकिस्तान की जगह बांग्लादेश ने ले ली। इस तकसीम की वजूहात और असबाब में मुख्तलिफ आरा मौजूद हैं और जुल्फ़िकार अली भुट्टो का किरदार इस पूरे मामले में एक मुतनाज़ हैसियत रखता है। कुछ लोग भुट्टो को इस सानहे का जिम्मेदार करार देते हैं, जबकि दूसरों का ख्याल है कि भुट्टो को कसूरवार ठहराना हक़ाइक़ की गलत तर्जुमानी है। तो दोस्तों, इस वीडियो में जानेंगे उन लोगों की दलाइल जो भुट्टो को तकसीम पाकिस्तान का जिम्मेदार ठहराते हैं। इसके बाद उन दलाइल के बारे में बात करेंगे जो भुट्टो को जिम्मेदार नहीं ठहराते, और आखिर में जानेंगे कि असल हक़ाइक़ क्या हैं। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर करें, ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतल्लिक आपके नॉलेज में इजाफा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। जुल्फ़िकार अली भुट्टो को तकसीम पाकिस्तान का जिम्मेदार ठहराने वाले इस बात पर जोर देते हैं कि भुट्टो के सियासी अज़ाइम और फैसले इस बहरान की बुनियादी अवामिल में शामिल थे। उनके नज़दीक भुट्टो की सियासत ने ऐसे हालात पैदा किए जिन्होंने मुल्क को दो हिस्सों में तकसीम कर दिया। नंबर 1, इंतखाबात के नताइज को तस्लीम न करना। 1970 के आम इंतखाबात पाकिस्तान की तारीख में अहमियत रखते हैं। इन इंतखाबात में अवामी लीग ने मशरकी पाकिस्तान में भारी अक्सरियत हासिल की और मजमूई तौर पर 300 में से 160 नशिस्तें जीती। ये वाज़े अक्सरियत शेख मुजीबुर रहमान को पूरे पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बनने का हक देती थी। ताहम भुट्टो की क़यादत में पाकिस्तान पीपल पार्टी ने मगरबी पाकिस्तान में अक्सरियत हासिल की और 81 नशिस्तें जीती। भुट्टो ने शेख मुजीबुर रहमान के साथ इक़्तिदार की तकसीम पर बातचीत की बजाय इन्हें इक़्तिदार में शरीक करने से इनकार किया। भुट्टो का यह मशहूर कौल, इधर हम उधर तुम, इस बात का अक्कास है कि वो मशरकी पाकिस्तान को इक़्तिदार में शामिल करने की बजाय मगरबी पाकिस्तान में खुद मुख्तार हुक्मरानी की ख्वाहिश रखते थे। इस रवैये ने मुल्क को सियासी डेडलॉक में मुब्तला कर दिया और मशरकी पाकिस्तान की अवाम में मायूसी और गुस्सा पैदा किया। नंबर 2, असम्बली के इजलास का बाइकॉट। कौमी असम्बली के इजलास में शिरकत न करने का भुट्टो का फैसला मशरकी पाकिस्तान की अवाम को मज़ीद दूर करने का बायस बना। भुट्टो ने ये ऐलान किया कि जो भी मगरबी पाकिस्तान से कौमी असम्बली के इजलास में शिरकत करेगा वो वापस नहीं आएगा, और इन्होंने इस बाइकॉट की पैरवी मगरबी पाकिस्तान के मुंतखब नुमाइंदों से भी करवाई। ये अमल मशरकी पाकिस्तान के लिए एक और इशारा था कि मगरबी पाकिस्तान इन्हें सियासी तौर पर अलग थलग करने की कोशिश कर रहा है। नंबर 3, सियासी मुज़ाकरात में रुकावट। भुट्टो की सियासत में ज़ाती मफादात और ताकत की हवस गालिब थी। इन्होंने कौमी बहरान को हल करने की बजाय अपनी सियासी पोजीशन को मजबूत बनाने की कोशिश की। भुट्टो का रवैया ना सिर्फ मुजीबुर रहमान के साथ मुज़ाकरात में रुकावट बना, बल्कि फ़ौजी हिकमत अमली की हमायत करके इन्होंने मशरकी पाकिस्तान की अलहदगी के अमल को तेज़ किया। नंबर 4, फ़ौजी ऑपरेशन की हमायत। जब सियासी बहरान अपने अरूज पर पहुंचा तो यहिया खान की हुकूमत ने फ़ौजी ऑपरेशन शुरू करने का फ़ैसला किया। भुट्टो ने इस ऑपरेशन की हमायत की और कहा कि खुदा का शुक्र है पाकिस्तान बच गया। जब हुकूमत ने फ़ौजी कार्रवाई का आगाज़ किया, यह बयान इस बात की गुम्माज़ी करता है कि भुट्टो ने अस्करी हल को सियासी मुज़ाकरात पर फ़ोकियत दी, जिससे हालात मज़ीद बिगड़ गए और मशरकी पाकिस्तान की आवाम में अलहदगी के जज्बात को तक़वियत मिली। नंबर 5, इक़्तिदार की हवस।
بھٹو پر یह بھی الزام عائد کیا جاتا ہے کہ انہوں نے صرف اپنی سیاست اور اقتدار کے حصول کے لیے ملک کے اتحاد کو قربان کیا۔ ان کا موقف تھا کہ وہ اقتدار میں حصہ دار بنے بغیر کسی اور کو اقتدار میں نہیں آنے دیں گے۔ اس سوچ نے ملک کو داخلی انتشار کی طرف دھکیل دیا اور نتیجتاً مشرقی پاکستان کی علیحدگی کا سبب بنی۔ تو دوستو، اب ہم بات کریں گے ان دلائل کے بارے میں جو بھٹو کو تقسیم پاکستان کا ذمہ دار نہیں ٹھہراتے۔ ذوالفقار علی بھٹو کو تقسیم پاکستان کا واحد ذمہ دار قرار دینا ایک غیر منصفانہ بات ہوگی، کیونکہ اس بحران کے پیچھے کئی دوسرے عوامل بھی کار فرما تھے۔ بھٹو کے کردار کو سمجھنے کے لیے اس وقت کے حالات کا جامع تجزیہ ضروری ہے۔ نمبر 1، نسلی اور لسانی تفاوت۔ پاکستان کی تشکیل کے وقت سے ہی مشرقی اور مغربی پاکستان کے درمیان نسلی، لسانی اور ثقافتی فرق موجود تھے۔ مغربی پاکستان کی حکومتی اور عسکری قیادت میں پنجابی اور اردو بولنے والے لوگوں کا غلبہ تھا، جبکہ مشرقی پاکستان کی بنگالی عوام کو سیاسی، اقتصادی اور سماجی سطح پر ہمیشہ نظر انداز کیا گیا۔ اس تفاوت نے مشرقی پاکستان میں بے چینی اور احساس محرومی کو جنم دیا، جو بالآخر علیحدگی کی شکل میں ظاہر ہوا۔ نمبر 2، معاشی ناانصافی۔ مشرقی پاکستان کے ساتھ معاشی ناہمواری بھی تقسیم کی ایک اہم وجہ تھی۔ مشرقی پاکستان ملک کی کل آبادی کا 56% تھا اور ملک کے مجموعی اقتصادی پیداوار میں بڑا حصہ ڈالتا تھا، لیکن اس کے باوجود ترقیاتی منصوبے اور وسائل کی تقسیم میں اسے ہمیشہ نظر انداز کیا گیا۔ مغربی پاکستان کی حکومت نے مشرقی پاکستان کو وسائل کے استعمال میں دوسرے درجے پر رکھا، جس سے وہاں کی عوام میں بدظنی پیدا ہوئی۔ نمبر 3، شیخ مجیب الرحمان کے 6 نکات۔ شیخ مجیب الرحمان کے 6 نکاتی مطالبات نے پاکستان کی وفاقی ڈھانچے کو چیلنج کیا۔ ان مطالبات میں مشرقی پاکستان کو زیادہ خود مختاری دینے کی بات کی گئی تھی، جسے مغربی پاکستان کی حکومتی اور فوجی قیادت نے قومی سلامتی کے لیے خطرہ سمجھا۔ شیخ مجیب الرحمان کے یہ مطالبات تقسیم کی طرف بڑھتے قدموں کا اشارہ تھے اور ان کے رد عمل میں پیدا ہونے والا سیاسی تنازع بحران کو مزید ہوا دینے کا باعث بنا۔ نمبر 4، فوجی حکمت عملی اور یحییٰ خان کی ناکامی۔ یحییٰ خان کی حکومت نے سیاسی مذاکرات کی بجائے فوجی کارروائی کو ترجیح دی، جس سے حالات مزید خراب ہو گئے۔ فوجی آپریشن نے مشرقی پاکستان کے عوام کو بددل کر دیا اور انہوں نے مکتی یاہنی کی صورت میں مزاحمت شروع کی۔ فوجی آپریشن کی ناکامی اور بین الاقوامی دباؤ نے بھی پاکستان کے ٹوٹنے میں اہم کردار ادا کیا۔ بھٹو کے پاس اس فوجی کارروائی کو روکنے کا اختیار نہیں تھا، لہٰذا انہیں اس معاملے میں مکمل طور پر قصوروار نہیں ٹھہرایا جا سکتا۔ نمبر 5، بین الاقوامی عوامل۔ عالمی سیاسی حالات اور بھارتی مداخلت نے بھی اس بحران کو بڑھایا۔ بھارت نے مشرقی پاکستان میں مکتی یاہنی کی حمایت کی اور فوجی مداخلت کر کے معاملے کو اپنے حق میں تبدیل کیا۔ بین الاقوامی برادری نے اس مسئلے میں پاکستان کی حمایت نہیں کی، جس نے مشرقی پاکستان کے علیحدگی کے عمل کو آسان بنا دیا۔ یہ عوامل بھٹو کے کنٹرول سے باہر تھے اور تقسیم پاکستان میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ پاکستان کا تقسیم ہونا ایک پیچیدہ اور کثیر الجہتی عمل تھا، جس کے پیچھے کئی عوامل کار فرما تھے۔ ذوالفقار علی بھٹو کا کردار اس بحران میں ضرور اہم تھا، لیکن انہیں واحد ذمہ دار ٹھہرانا درست نہیں ہوگا۔ بھٹو کی سیاست میں یقیناً کچھ غلطیاں تھیں جنہوں نے بحران کو مزید پیچیدہ بنایا، لیکن اس تقسیم کے اسباب میں نسلی تفاوت، معاشی ناہمواری، فوجی حکمت عملی کی ناکامی اور بین الاقوامی سیاسی عوامل بھی شامل تھے۔ یہ کہنا بھی مناسب نہیں ہوگا کہ بھٹو کی نیت میں کھوٹ تھی یا وہ جان بوجھ کر ملک کو تقسیم کرنا چاہتے تھے۔
ان کا اصل مقصد شاید مغربی پاکستان کے مفادات کا تحفظ تھا، لیکن ان کے فیصلے اور حکمت عملی نے بالآخر پاکستان کو تقسیم کی طرف دھکیل دیا۔ اسی طرح یحییٰ خان کی فوجی حکومت اور شیخ مجیب الرحمان کے علیحدگی پسندانہ پالیسیوں نے بھی تقسیم پاکستان میں اہم کردار ادا کیا۔ پاکستان کی تاریخ میں یہ سانحہ ایک سبق ہے کہ قومی یکجہتی کے لیے انصاف، مساوات اور سیاسی رواداری ضروری ہے۔ بھٹو کا کردار اس وقت کے سیاسی ماحول کا نتیجہ تھا، اور ان کی غلطیوں کے باوجود انہیں مکمل طور پر قصوروار ٹھہرانا شاید حقیقت کے ساتھ انصاف نہیں ہوگا۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔